आदाब, नमस्कार। तो एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर अकेडमी की इस मॉक टेस्ट सीरीज़ में। उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा ये मॉक टेस्ट सीरीज़ पसंद आ रहा होगा। अगर आप लोगों को पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए आज का पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर। सवाल नंबर 1 है, सुखनदान फ़ारस किसकी तसनीफ़ है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, मोहम्मद हुसैन आज़ाद की तसनीफ़ है सुखनदान फ़ारस। सवाल नंबर 2 है, ज़ौक़ अदब शऊर किसकी तनकीदी किताब है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, एहतिशाम हुसैन की है। ज़ौक़ अदब शऊर एहतिशाम हुसैन की तनकीदी किताब है। सवाल नंबर 3 है, आसमा मेहराब किस नाकिद का शेरी मजमूआ है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, शम्सुर रहमान फ़ारूकी का। सवाल नंबर 4 है, अक़बाल के किस मजमूए को गुले सर सैयद कहा गया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, बाले जिब्रील को। सवाल नंबर 5 है, जदीदियत तरक्की पसंदी की तौसीह है किसका कौल है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, वहीद अख्तर। सवाल नंबर 6 है, मजाज इनकलाब का ढिंढोरची नहीं इनकलाब का मतलब है किसका कौल है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, फैज़ का कौल है। सवाल नंबर 7 है, गोपाल कृष्ण गोखले का मरसिया किसने लिखा है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, चकबस्त का है। सवाल नंबर 8 है, बीर बहूटी किस शायर की नज़्म है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, सुरूर जहां आबादी। सवाल नंबर 9 है, आनंदी के खालिक का नाम क्या है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, गुलाम अब्बास। सवाल नंबर 10 है, शेरुल अजम का मौजू क्या है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, फ़ारसी शायरी। सवाल नंबर 11 है, मिराजी किस हल्का से मुताल्लिक़ थे? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, हल्का अरबाब ज़ौक़। सवाल नंबर 12 है, इंदु किस अफ़साने का किरदार है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, अपने दुख मुझे दे दो। सवाल नंबर 13 है, मदरसा अलीगढ़ किसकी नज़्म है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, अकबर इलाहाबादी की है। सवाल नंबर 14 है, उर्दू का ताल्लुक़ किस लसानी ख़ानदान से है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, हिंद आर्याई ख़ानदान से है। सवाल नंबर 15 है, कसीदा बाबुल जन्नत के खालिक हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, सौदा हैं। सवाल नंबर 16 है, इनमें से कौन सी तसनीफ़ नज़ीर अहमद की नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, मजालिसुन्निसा, क्योंकि मजालिसुन्निसा जो है वो हाल ही की है। और मरातुल उरूस, रुयाए सादिका, अय्यामा ये नज़ीर अहमद की है। सवाल नंबर 17 है, फ़न दास्तान गोई के मुसन्निफ़ हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, कलीमुद्दीन अहमद। सवाल नंबर 18 है, तमसीली एतबार से किस तसनीफ़ की शनाख्त कायम है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, सबरस। सवाल नंबर 19 है, लुगाते कुशवरी के मौलिफ़ हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, मौलवी तसद्दुक़ हुसैन। सवाल नंबर 20 है, मरसिया गालिब के मुसन्निफ़ हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, मौलाना हाली। सवाल नंबर 21 है, कुरान शरीफ का उर्दू तर्जुमा सबसे पहले किसने किया? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, शाह रफ़ीउद्दीन। सवाल नंबर 22 है, शेर शोर अंगेज़ का ताल्लुक़ किस शायर के अशार के की ताबीर व शरह से है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, मीर तकी मीर। सवाल नंबर 23 है, सवार किस मशहूर नाकिद का अफसाना है?
تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، شمس الرحمن فاروقی کا ہے۔ سوال نمبر 24 ہے، خمریات کا امام کس کو کہا گیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، ریاض کو خمریات کا امام کہا گیا ہے۔ سوال نمبر 25 ہے، کس ادیب کی پیدائش مکہ مکرمہ میں ہوئی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، ابوالکلام آزاد کی پیدائش مکہ مکرمہ میں ہوئی۔ سوال نمبر 26 ہے، کس ادیب کا انتقال نیو یارک میں ہوا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، پطرس بخاری کا انتقال نیو یارک میں ہوا۔ سوال نمبر 27 ہے، اصل شہود و شاہد و مشہود ایک ہے، حیراں ہو پھر مشاہدہ ہے کس حساب میں؟ اس شعر میں کون سی صنعت ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، اشتقاق۔ سوال نمبر 28 ہے، بنت لمحات کس کا شعری مجموعہ ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، اختر الایمان کا۔ سوال نمبر 29 ہے، بری عورت کی کتھا کس شاعرہ کی خود نوشت ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، کشور ناہید۔ سوال نمبر 30 ہے، ہم نفسان رفتہ رشید احمد صدیقی کی تصنیف ہے، اس کا تعلق کس صنف سے ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، خاکہ۔ سوال نمبر 31 ہے، ان میں سے کون سا ادیب لدھیانہ میں پیدا ہوا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، منٹو کی پیدائش لدھیانہ میں ہوئی تھی۔ سوال نمبر 32 ہے، انجمن ترقی پسند مصنفین کا آغاز کس سن میں ہوا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، 1936 میں۔ سوال نمبر 33 ہے، ان میں سے کس شاعر نے دونوں گول میز کانفرنس میں شرکت کی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، اقبال نے۔ سوال نمبر 34 ہے، کمال ابو المنصور کس ناول کا کردار ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، آگ کا دریا۔ سوال نمبر 35 ہے، باغ کا دروازہ کس کا افسانوی مجموعہ ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، طارق چھتاری کا۔ سوال نمبر 36 ہے، مجھے گھر یاد آتا ہے کس ناقد کا ڈرامہ ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، شمیم حنفی کا۔ سوال نمبر 37 ہے، مجنوں گورکھپوری پر کس مغربی ادیب کے اثرات موجود ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، ٹامس ہارڈی۔ سوال نمبر 38 ہے، ان میں سے کون سا ادیب اور فلسفی وجودیت کے فلسفے سے متاثر تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا سارتر۔ سوال نمبر 39 ہے، بوتیکا کس کی کتاب ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، ارسطو کی کتاب ہے بوتیکا۔ سوال نمبر 40 ہے، شب گزیدہ کس کا ناول ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، قاضی عبدالستار کا۔ سوال نمبر 41 ہے، تذکرہ ہندی اور ریاض الفصحا کے مصنف کون ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، مصحفی۔ سوال نمبر 42 ہے، بلا عنوان کس کا ناول ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، بلا عنوان منٹو کا ناول ہے۔ سوال نمبر 43 ہے، آیات وجدانی کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، شعری مجموعہ ہے۔ سوال نمبر 44 ہے، ننگی دوپہر کے سپاہی کس کا افسانوی مجموعہ ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، سلام بن رزاق۔ سوال نمبر 45 ہے، آ رہی ہے چاہ یوسف سے صدا، دوست یاں تھوڑے ہیں اور بھائی بہت۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، تلمیح۔ سوال نمبر 46 ہے، سر سید کی مذہبی خدمات کس کا مضمون ہے؟
تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، حال ہی کا ہے۔ سوال نمبر 47 ہے، سر سید اور اردو لٹریچر کس کا مضمون ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، شبلی کا۔ سوال نمبر 48 ہے، شیخ وجیودی کس ناول کا کردار ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، فردوس بریں کا۔ سوال نمبر 49 ہے، کون سا ادیب چائے اور سگریٹ کا حد درجہ شوقین تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، ابوالکلام آزاد۔ سوال نمبر 50 ہے، صنعت مکر شاعرانہ کا موجد کون ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، مومن۔ دوستو آج کا سوال ہمارا یہیں تک تھا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اوکے، اللہ حافظ۔